الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. پچیسواں پارہ سورہ دخان کی یہ آیات میں نے تلاوت کی. دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ میری زبان پہ کلمت الحق جاری فرمائے, ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ہماری خوش قسمتی ہے کہ باری تعالیٰ نے ہمیں مغفرت اور رحمت والی شب برات عطا فرمائی ہے. دوستو چونکہ یہ رات سال بھر میں صرف ایک بار آتی ہے اس لیے اس کی قدر و منزلت اور عظمت و رفعت سے تقریباً اکثر لوگ ناواقف اور ناشنائی رہتے ہیں. یوں تو ہمارے تمام ہی دین امور غفلت اور کوتاہی کی نظر ہو رہے ہیں لیکن ایسی عظیم رات کی برکتوں اور رحمتوں سے لاپرواہی برتنا اور ان سے فائدہ نہ اٹھانا یقیناً یہ اپنی تباہی کو دعوت دینا ہے. روایات میں آتا ہے کہ آسمان والوں کے لیے دو راتیں عید اور خوشی کی ہوتی ہیں جیسے زمین پر بسنے والوں کے لیے دو دن عید اور مسرت کے ہیں, عید الفطر اور عید الاضحیٰ. اسی طرح فرشتوں کی عید بھی دو راتوں میں ہوتی ہے, ایک یہ رات جسے شب برات کہتے ہیں اور دوسری شب قدر جو رمضان المبارک کے آخری عشرے میں آتی ہے. اس لیے اس رات کو فرشتوں کی عید کی رات بھی کہا جاتا ہے. المنذرین نے
اس رات کی فضیلت بیان کرتے ہوئے حدیث نقل کی ہے کہ جس نے دو عید کی راتیں اور 15ویں شعبان کی یہ رات جو آج آنے والی ہے عبادت الہی میں جاگ کر گزار دی تو ایسے دین میں جب کہ تمام دل مر جائیں گے اس انسان کا دل نہیں مرے گا۔ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا عمل روایات میں بیان کیا گیا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے شعبان کی 13ویں رات میں اللہ تعالیٰ سے اپنی امت کی شفاعت کی دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ نے ایک تہائی امت کی شفاعت قبول فرما لی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے شعبان کی 14ویں رات کو پھر اللہ تعالیٰ سے اپنی امت کی شفاعت کی دعا مانگی تو اللہ تعالیٰ نے دو تہائی امت کی شفاعت قبول فرما لی۔ پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے شعبان کی 15ویں رات یعنی شب برات میں اپنی امت کی شفاعت کی درخواست کی تو اللہ تعالیٰ نے تمام امت کی شفاعت قبول فرمائی۔ یہ کتنی عظمت اور برکتوں والی رات ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا رات کا چوتھا حصہ گزرنے کے بعد جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اور فرمائے محمد سر اٹھا، میں نے سر اٹھایا اور آسمان کی طرف دیکھا تو جنت کے تمام دروازوں کو کھلا ہوا پایا۔ پہلے دروازے پر ایک فرشتہ کھڑا پکار رہا تھا، جو شخص اس رات میں رکوع کرتا ہے اسے خوشخبری ہو۔ دوسرے دروازے پر فرشتہ کہہ رہا تھا، جو شخص اس رات میں سجدہ کرتا ہے اسے خوشخبری ہو۔ تیسرے دروازے پر فرشتہ ندا دے رہا تھا، جس نے اس رات میں دعا کی اسے خوشخبری ہو۔ چوتھے دروازے پر فرشتہ آواز دے رہا تھا، جس نے اس رات میں ذکر کیا اسے خوشخبری ہو۔ پانچویں دروازے کے فرشتے کی صدا تھی، جس نے اس رات میں خدا کے خوف سے آہوزاری کی اسے خوشخبری ہو۔ چھٹے دروازے کا فرشتہ بول رہا تھا، اس رات میں تمام سب سے مسلمانوں کو خوشخبری ہو۔ ساتویں دروازے کا فرشتہ یوں مخاطب تھا، اگر کسی کو کوئی سوال کرنا ہے تو کرے، اس کا سوال پورا کیا جائے گا۔ آٹھویں دروازے کا فرشتہ زبان حال سے یوں گویا تھا، ہے کوئی جو بخشش کی درخواست کرے اور اس کی درخواست قبول کر لی جائے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میں نے جبرائیل امین سے پوچھا یہ دروازے کب تک کھلے رہیں گے؟ انہوں نے جواب دیا، رات کے اول حصے سے لے کر صبح صادق تک۔ پھر فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ اس رات میں دوزخ کی آگ سے اتنے بندوں کو نجات دیتا ہے جتنا قبیلہ کلب کی بکریوں کے بعد ہے۔ اور علماء نے لکھا ہے یہ بکریاں 10 میل میں بیٹھتی تھی، پھر ان کے بدن کے جو بال ہے ان کی گنتی کو کون جانتا ہے؟ 10 میل میں بیٹھی ہوئی قبیلے قلب کی بکریاں اور ان بکریوں کے جسموں پر جتنے بال ہیں ان بالوں کی تعداد اور گنتی کے برابر اللہ تعالیٰ اس رات میں دوزخیوں کو دوزخ سے نجات عطا فرمائے۔ کتنی عظمت والی رات! اور اللہ تعالیٰ پہلے آسمان پر تشریف لاتے، ارشاد فرمایا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، اللہ پاک جل شانہ شام کو اس رات میں آسمان دنیا پہ تشریف لاتے اور ساری رات ندا کرتے ہیں، ہل من مستغفر، کوئی ہے بخشش مانگنے والا آج اس کو معاف کر دو، ہل من مسترزق، ہے کوئی روزی میں تنگی کا شکار جس کے کاروبار میں تنگی ہو، ہے کوئی پریشان حال جس کی پریشانی کو دور کرو، ہے کوئی روزی کا مارا ہوا جس کے رزق کے دروازے کھول دو۔ پھر آواز آتی ہے، او میرے بندے، جس کو ساری دنیا نے جواب دے دیا، آجا میرا دروازہ ابھی کھلا ہوا۔ فرمایا، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، برکت اسی کے نام میں، رحمت اسی کے نام میں، جس کا سارے ملک میں راج ہے اور وہ ہر چیز میں قادر ہے۔ اندازہ لگاؤ بندے سوئے ہوئے اور پروردگار عالم کی ذات ساری رات ندا دے رہی ہے، ہے کوئی بیمار جس کو سارے ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہو، سارے حق
حکیم و طبیبوں نے جواب دے دیا ہو, گھر والے مایوس ہو گئے ہو, کوئی ایسا بیمار جس کو سب نے جواب دے دیا ہو, آج مانگے, مانگنا تیرا کام ہے, تندرستی عطا کرنا میرا کام ہے. ساری رات نیند آتی ہے, ساری رات پروردگار عالم آواز لگاتے ہے, کوئی بے اولاد ہے جس کو اولاد نہ ہو, آج مانگے میں جھولی بھر دوں, ہے کوئی جس کا دنیا میں کوئی سہارا نہیں, ارے مجھے پکار کے دیکھ, میں اس کا سہارا بن جاتا ہوں. فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. او میرے بندے مجھے پکار کے دے, میری چوکھٹ پہ سر جھکا کے دے, میرے دروازے پہ جھولی پھیلا کے دے, مجھے بلا کے دے. تو نے رشتے داروں کو بلایا, تو نے یاروں کو بلایا, تو نے عزیزوں کو بلایا, ان کے سامنے جھولی پھیلائی منت سماجت کی, ارے ان کے سامنے عاجزی کیوں میرے بندے. ایک دن تو آدر تیرا, سر میرا, گھر میرا, دل تیرا, تو صحیح دامن پھیلا کے دیکھ, تیری جھولی تنگ ہو سکتی ہے, میرا خزانہ کبھی تنگ نہیں ہو سکتا, لینے والے ختم ہو سکتے, دینے والا ختم ہو ہی نہیں سکتا. سارے جہان کا داتا, فرمایا جس کا کوئی نہیں اس کا میں خدا. او غریب ہو, مسکین ہو, او بے کسو, لاچار ہو, آؤ میرے دروازے پہ سر جھکاؤ, میں تم ساروں کی بگڑی بنانے کو تیار ہوں. ساری رات اللہ ندا کرتا ہے, حدیث پاک میں آتا ہے, صبح ہو جاتی ہے مختلف حاجات کا نام لے لے کر اللہ پاک ندا فرماتے, کو ہے کوئی آخرت کا طلبگار, جنت کا طلبگار, میں آج دریائے کرم میں گھوٹا دے کے معاف کر جاؤں, ہے کوئی گناہوں میں ڈوبا ہوا, فسق و فجور میں ڈوبا ہوا, آج مانگے میں جنت حوالے کر کے جاؤں. امت نے رات کی قدر نہ کی, آج کی یہ نسل اللہ کے قرآن کی قدر نہیں کرتی, حضور کی سنتوں کی قدر نہیں کرتی, یہ نسل شب برات کی کیا قدر کریں گے. ابھی تو چلو حالات ہی ایسے ہیں, گھروں میں لوگ قید ہیں, لاک ڈاؤن ہے, بیماری میں سارے لوگ مبتلا ہے, لیکن اگر یہ حالات نہ ہوتے, جیسے کہ ہر سال دیکھتے کتنے شخص ایسے مل جائیں گے ساری رات رات کا تماشا بناتے, موٹر سائیکل لے کر سڑکوں پہ گھومتے پھرتے, آتش بازی چلتی, آگ کے گولے آسمانوں میں چھوڑتے, پٹاخے پھوڑتے, نہ موت کا ڈر ہے, نہ قبر کی فکر ہے, نہ آخرت کی طلب ہے, نہ جنت کی خواہش ہے, نہ جہنم کا خوف ہے. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس نے کہ لوگوں اس رات میں قبیلے کلب کی بکریوں بھیڑوں کے بدن پہ جتنے بال ہیں ان کے بالوں سے بھی زیادہ لوگوں کو اس رات میں معافی ملتی ہے. کتنی عظمتوں والی رات ہے, کتنی رحمتوں اور برکتوں والی رات ہے. لیکن کچھ قسم کے لوگ ایسے جن کی اس رات میں بھی بخشش نہیں ہوتی, ایک روایت میں آگے آئے تین طرح کے گناہ سے جن کے مرتکبین اس رات میں بخشے نہیں جاتے, اس میں سے ایک شرک کرنے مشرک, دوسرا اس رات میں زنا کر کے ناپاک پڑا رہنے والا, تیسرا گھر میں شوق سے کتا پالنے والا, اور کئی طرح کی روایت ہے, کسی روایت میں چار کا ذکر ہے, کسی میں دس کا, کسی میں چھ کا ذکر ہے, جن لوگوں کی اس رات میں بخشش نہیں ہوتی. آج ہر دوسرا تیسرا آدمی شرک کی لعنت میں گرفتار ہے, کئی طرح کے ایسے گناہ ہوتے ہیں جن کو آج کا مسلمان گناہ ہی نہیں مانتا. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے میں شعبان کی پندرہویں رات میں سوئی ہوئی تھی, حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میرے حجرے میں تھے, اچانک آہستہ سے دروازہ کھلا, میں نے دیکھا حضور باہر کی طرف تشریف لے جا رہے ہیں. میرے دل میں یہ بات آئی کہ شاید حضور کسی دوسری بیوی کے پاس تشریف لے جا رہے ہیں, آہستہ سے نکلے, دروازہ بالکل آہستہ سے کھولا, فرماتی ہے میں بھی پیچھے پیچھے آہستہ آہستہ چلنے لگی تاکہ دیکھوں کس کے گھر میں تشریف لے جا رہے ہیں.
فرماتی ہے کسی کے گھر میں تشریف نہ لے گئے بلکہ جنت البقیع کے قبرستان میں تشریف لے گئے۔ جنت البقیع میں پہنچے، امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا حضور نے قبرستان میں کھڑے ہو کر اتنی لمبی دعا مانگی۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے رحمت دو عالم، سید دو عالم، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اتنی لمبی دعا مانگی، میں نے ہاتھ اٹھائے اور آمین آمین آہستہ آہستہ کہتی رہی۔ فرماتی ہے ذرا توجہ کرو، اتنی لمبی دعا حضور نے فرمائی، میرے ہاتھ دکھ گئے، میں نے تین مرتبہ نیچے چھوڑے اور تین مرتبہ دعا کے لیے پھر ہاتھ پھیلائے۔ ہمارا نبی تو ساری رات مانگے اور امت کروٹ نہیں بدلتی، امت کا یقین نہیں قرآن پہ نہیں، نبی کی زبان پہ نہیں۔ پیسہ عام ہے، بہت پیسہ ہے لوگوں کے پاس، خرچ کہاں کرے؟ ہاں ایسی جگہوں پر کوئی خرچ نہیں کرے گا جس سے قبر بنے، حشر بنے، پھر صراط کا سامان بنے۔ اتنے مالدار زکات نہیں دیتے، قربانی نہیں کرتے، ایسی جگہوں پر خرچ نہیں کرتے جہاں خرچ کرنے کا اللہ نے حکم دیا۔ اور جب بھی شادی کا موقع آئے گا اللہ کی پناہ، اتنا مال اڑائے گا، اتنا مال اڑائے گا کوئی کہنے والا ہی نہیں۔ ارشاد فرمایا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، میرے سرتاج آقا نے جنت البقیع میں ساری رات دعا مانگی، ارے نبی نے تیرے لیے اتنا مانگا اتنا مانگا۔ عائشہ فرماتی جب آخری وقت آیا، دم نکلنے لگا، سانس رکنے لگا، آپ کے لب مبارک پھر بھی حرکت کر رہے تھے، عرض کرتی ہے میں نے کان قریب کر دیا تو یہ آواز آ رہی تھی، اللہم اغفر لی امتی، یا اللہ میری امت کو معاف کر دے، اللہ میری امت کو معاف کر دے۔ کون سی امت؟ شراب پینے والی، جوا کھیلنے والی، رات بھر کر، رات رات بھر جاگ جاگ کر ننگا ناچ فلم دیکھنے والی۔ قرآن کریم للکار کر کہتا ہے آمین والکتاب المبین، یہ کتاب مبین ہے، کتاب ہدایت ہے، نور بانٹتی ہے، شفا دیتی ہے، اس کا ایک ایک ہر صداقتوں پر مشتمل ہے، فلاح بہبود کا راستہ دکھانے والی کتاب ہے، روشن کتاب ہے۔ فرمایا اننا انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ اننا کنا منذرین، اللہ پاک فرماتے ہیں میں نے نازل کی اس رات میں برکت ہے، فی لیلۃ مبارکہ، یہ برکتوں والی رات ہے، رحمتوں والی رات ہے، سعادت مندیوں والی رات ہے، مسرت پا جانے کی رات ہے، چھٹکارا پانے کی رات ہے، بری ہونے کی رات ہے، نجات پا جانے کی رات ہے، دوزخ سے نکل کر جنت میں جانے کی رات ہے۔ یہ مانگنے والا مسئلہ تو بالکل ختم ہی ہو گیا۔ چار رکعت نماز فرض پڑھیں گے، تین رکعت نماز فرض پڑھیں گے، نماز تو چلو ٹھیک ہے، اس میں تو بولنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن جب کوئی دعا منگوا رہا ہو نا، جب مانگنے کا ٹائم آیا، مزدوری لینے کا ٹائم آیا، جھولی بھرنے کا ٹائم آیا، تو رب العالمین کا دریائے کرم بہنے کا وقت آیا۔ اب ہاتھ پھیلا رکھے، آسمان کو دیکھ رہا ہے کہ بھائی پنکھے چل رہے کہ نہیں، کبھی ادھر دیکھتے کبھی ادھر دیکھتے، پیچھے کون کون نماز پڑھنے آیا ہے، کون کون نماز میں نہیں آیا ہے۔ ارے بتاؤ، آپ سے کوئی آدمی کوئی چیز مانگنے آئے اور اس طرح بے توجہی کا سلوک کرے تو کیا آپ دیں گے؟ ادھر ادھر کیوں دیکھ رہا ہے، دفع ہو جا، میں تجھے ایک پیسہ بھی نہیں دوں گا۔ تجھ سے کوئی مانگے اور بے توجہی برتے تو نہ دے، اور خدا سے کوئی مانگے اور بے توجہی کر کے خدا دے دے گا۔ عموماً عادت ہے لوگوں کو مانگنے کے ٹائم میں دھیان نہیں، توجہ نہیں، عاجزی نہیں، انکساری نہیں، رونا نہیں، توجہ کے ساتھ بندہ نہیں مانگتا۔ اب آج کی نوجوان نسل کیا مانگیں گی؟ جو سلام گھیرتے ہی دوسروں کی جھوٹیاں اٹھا کے بھاگ جاتے ہیں، جیسے مسجدوں میں بم پھٹنے والا ہو، نمازیوں کے آگے سے بھاگ جاتے ہیں، کمایا تھوڑا گوایا زیادہ۔ صحابہ فرماتے ہیں ہمیں اگر نمازی کے آگے سے گزرنے کا گناہ پتہ چل جائے، اگر نمازی کے آگے سے گزرنے کا گناہ پتہ چل جائے، عذاب کیا ہے پتہ چل جائے، ہم 40 برس تک کھڑے رہے نمازی کے آگے سے نہ گزرے، اتنا سخت گناہ ہے۔
خیر یہ تو ضمناً باتیں آ گئی تھی، تو ہمارے ہر وقت عمل میں ہے، ہمارے سامنے ہر وقت یہ مسائل ہیں اور ہم ان باتوں کی پرواہ نہیں کرتے۔ تو میں عرض کر رہا تھا اللہ سے مانگو عجیزی کے ساتھ، دھیان توجہ کے ساتھ، ان کے ساری کے ساتھ اس کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کی ارادے سے مانگو، اور یہ بولتے بولتے مانگ یا اللہ میرا تیرے سوا کوئی نہیں۔ حضور علیہ السلام نے دعا مانگی، فرمایا رحمتن من ربی، یہ وہ رات ہے جس میں ساری رات میری رحمتیں برستی، اللہ فرماتا ہے، اللہ پاک جل شان و فرماتے ہیں، اس رات میں جو تلاوت کرتا ہے، جو اس رات میں استغفار کرتا ہے، اس رات میں جو درود پاک پڑھتا ہے، اس رات میں جو اللہ اللہ کرتا ہے، اس رات میں جو قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہے، انہو ہو السمیع العلیم، میں خدا دیکھتا بھی ہوں، جانتا بھی ہوں، سنتا بھی ہوں۔ شب برات میں کس نے محنت کی ہے، کس نے معافی مانگی، کس نے جد و جہد کی ہے، میں خدا سب کے حالات کو جانتا ہوں۔ حدیث پاک میں آتا ہے، فرمائے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور قرآن کریم کی اگلی آیت میں بھی ہے کہ رحمتن من ربک انہو ہو السمیع العلیم فیہا یفرق کل امر حکیم امرا من عندنا انا کنا مرسلین۔ فرمائے اس رات میں اگلے سال کی اسی رات پیدا ہونے والوں کی فہرست بنا لی جائے، جتنے بھی سال میں پیدا ہوں گے، یہ جو شعبان کی 15ویں رات آئیں گی نا، اگلے سال کی اس رات تک جتنے لوگ 12 مہینے میں 365 دنوں میں پیدا ہوں گے، سب کی لسٹ بنا دی جائے گی، اور اسی سال میں مرنے والوں کی فہرست بھی بنا دی جائے گی۔ کیسے، کیا معلوم، کس کو معلوم ہے کہ ہماری فہرست آ گئی ہے، نام ہمارا آیا بھی ہوا ہے کہ نہیں، کس کس کا نام اب کی شمار میں، اب کی لسٹ میں آئے گا، پتا نہیں آئندہ سال کس رات تک میں اور آپ زندہ رہیں گے بھی کہ نہیں، کوئی نہیں جانتا کس کس کے نام رجسٹر میں چڑھ گئے۔ تو فرمایا اس رات میں زندہ زندگی کے فیصلے ہوتے ہیں، پیدائش کے فیصلے ہوتے ہیں، موت کے فیصلے ہوتے ہیں، کس کس کی موت آئیں گی اور کس کس کی زندگی مزید لکھ دی جائیں گی۔ اور ہاں توجہ کرے، جتنی بھی روزی سال بھر کی ہے اس کا بھی فیصلہ اسی سال میں ہوتا ہے۔ فلا بندے کو اس سال میں اتنی روزی، فلا بندے کو اتنی روزی ملے۔ اب جب روزی تقسیم ہوتی ہے، ویسے تو پھرتا ہے گاڑیوں میں، موٹروں میں مارا مارا، مگر ایک رات جاگنے کو تیار نہیں جبکہ روزی تقسیم ہو رہی ہے، بگڑی بن رہی ہے، مشکل آسان ہو رہی ہے۔ فرمایا فیہا یفرق کل امر حکیم امرا من عندنا انا کنا مرسلین۔ بڑے بڑے امر کے فیصلے اسی رات میں ہوتے ہیں۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اور امام قاضی ابو یوسف رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس سے بڑی تو کیا عظمتوں والی بات ہوگی کہ بھائی روزی بھی بٹ رہی ہو، زندگی اور موت کے فیصلے بھی ہو رہے ہو، اور بیماریوں کی بیماریوں سے شفا مل رہی ہو، مصیبت زدہ کی مصیبتیں دور کی جا رہی ہو، بے اولاد کو اولاد مل رہی ہو، حاجت روا کی حاجت روائی کی جا رہی ہو۔ جو بندہ جس پریشانی میں بھی ہو اللہ سے سوال کرے، اب بتاؤ وعدہ کس کا ہے؟ وعدہ کالی کملی والے کا ہے، یقین نہ کرنے والا مسلمان رہ نہیں سکتا۔ ایسی صورت میں انسان کو سوچنا چاہیے کہ اللہ کی رحمتوں کے لوٹنے کی رات ہے، پتہ نہیں آئندہ سال ہمیں یہ رات ملتی بھی ہے کہ درود پاک کی تسبیح پڑھو۔ آج حالات کتنے خطرناک ہیں، لوگ گھروں میں قید ہیں۔ جب مسجدیں کھلی ہوئی تھی اللہ بلاتا تھا آؤ نماز پڑھنے، لیکن ہم نہ جاتے تھے، آج ہم نماز پڑھنا بھی چاہتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے ارے ایسی بیماری مسلط کروں گا، تم آنا چاہوں گے پھر بھی نہیں آ سکتے۔ آج دیکھو حالات کیا ہے، مسجدوں میں تالے لگ گئے، مسجدیں بند ہو گئی، سارے لوگ گھروں میں قید ہے، ایسی بیماری اللہ نے مسلط کی، ساری دنیا حیران ہے، جس کے پاس کسی کے پاس اس کا علاج نہیں ہے، اس کی ٹیبلٹ نہیں ہے، اس کی شیرش نہیں ہے کہ کیسے اس کی بیماری کا علاج کیا گیا۔ استغفار کرو، قرآن کریم کی تلاوت کرو، صلاۃ التسبیح پڑھو۔ ہاں ایک بات ضرور کہوں گا، عام طور پر مرد اور عورتوں کی عادت ہوتی ہے، ساری رات جاگتے رہتے ہیں، پھر سحری کھا کے اور وہ نیند کے غلبہ کیا ہوا کہ صبح کی نماز قضا ہو گئی، فجر پڑے بغیر سو گئے۔ اس سے ہزار درجہ بہتر تو یہ ہے کہ نہ جاگو اور فجر کی نماز پڑھو، اس سے لاکھ درجہ بہتر ہے عشاء کی نماز پڑھتے ہی سو جاؤ۔ نہ تسبیح پڑھے، نہ درود پڑھے، نہ قرآن پڑھے، کیوں؟
اس لیے کہ فجر کی نماز اگر چلی گئی ساری رات کی عبادت برباد ہو گئی۔ اس لیے جو لوگ جاگنے کا اہتمام کرے، شب بیداری کا اہتمام کرے، اللہ اللہ کرنے کا اہتمام کرے، وہ مل جل کر جاگے اور 15ویں تاریخ کا روزہ رکھے تو بڑی اچھی بات ہے، سال بھر کے روزے رکھنے کا ثواب ملتا ہے۔ روزہ بھی رکھو کیوں روزی میں برکت بھی آگے آنے کا وقت ہے، کاروبار میں برکت کے لیے دعائیں مانگنے کا وقت ہے۔ رات بھر جاگو، عبادت کرو، صبح میں فجر کی نماز پڑھو، اور اگر روزہ رکھنے کی قوت طاقت ہے تو روزہ رکھو۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آج حالات کو دیکھتے ہوئے سارے مرد عورت اللہ تعالیٰ کو منانے کی کوشش کرے، توبہ کرے گناہوں سے، کیونکہ کچھ گناہ ایسے ہیں جو ہم کرتے ہیں لیکن ہمیں پتہ نہیں کہ گناہ بھی ہے۔ غیبت کرنا بہت بڑا گناہ ہے لیکن آج مسلمان غیبت کرتا ہے، اور ایک گناہ ایسا ہے جس گناہ کرنے والے کی صلاح میں بخشش نہیں ہوتی، اور وہ گناہ کون سا ہے؟ چگل خوری۔ آج بہت سارے لوگ ایسے چگل خوری کے مریض ہیں جس کی صلاح میں بخشش نہیں ہوتی، پھر بھی وہ اپنے مرض میں لگے رہتے ہیں۔ والدین کی نافرمانی کرنے والا اس بات میں نہیں بخشا جاتا، مشرک شرک کرنے والا اس بات میں نہیں بخشا جاتا، شراب پینے والا، زنا کرنے والا اس رات میں نہیں بخشا جاتا۔ تو جتنے لوگ اس بیماریوں کے شکار ہے، اس مرض کے شکار ہے، وہ سارے لوگ اس مرض سے، اس گناہ سے آج رات توبہ کرے، معافی مانگے اللہ تعالیٰ سے کہ الہ العالمین مجھ سے جتنے گناہ ہو گئے بے شک یہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے، جتنی یہ بیماری مسلط کی ہے ساری دنیا اس بیماری پریشان ہے، الہ العالمین تو ہمارے گناہ معاف کر دے اور ہمیں اس مصیبت سے چھٹکارا عطا فرما دے۔ تو سارے حضرات، سارے مرد گھروں میں ہی دعا کرے اللہ تعالیٰ کو منانے کی کوشش کرے، قبرستان میں ٹولے بن کر جانے کی فضا نہ بنائے، کیونکہ حکومت والوں کی جو پابندی لگائی ہے اگر ہم اس کے خلاف چلیں گے اسلام بھی بدنام ہوگا، اور تمہاری اس حرکت کی وجہ سے دوسرے مسلمانوں کو بھی تکلیف ہوگی، خود کو بھی تکلیف ہوگی۔ اس لیے گھروں میں ہی اللہ تعالیٰ کو منائے، توبہ استغفار کرے، مسلمان کا گھر مسلمان کا گھر بنائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس رات کی عظمت نصیب فرمائے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا کرتے اللہ تعالیٰ پوری امت مسلمہ کو، اللہ پوری دنیا کو اس مرض سے، اس بیماری سے چھٹکارا عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔